बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। इमरान खान ने ख़त लिख दिया है आरिफ अलवी को कि जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ इंक्वायरी करें। वो ख़त क्या है, उसके अंदर क्या बातें की गई हैं और उसका क्या इम्पैक्ट होगा, इसके ऊपर बात करेंगे। शाहिद खाकान अब्बासी ने भी कई अहम इंकशाफात किए हैं। मरियम नवाज से मुलाकात की है, प्रेस से टॉक करने किए बगैर वो वहाँ से निकल गए हैं। हर शख्स जो है वो राज उगल रहा है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। बहरहाल उसके ऊपर बात करेंगे। इलेक्शन कमीशन जो है उसने कह दिया भाई हमारे हाथ खड़े हैं, हम इलेक्शन नहीं करवा सकते, हुकूमत हमें पैसे नहीं दे रही, अदलिया हमें आरोज नहीं दे रही, फौज हमें सिक्योरिटी नहीं दे रही, तो हम कहाँ से इलेक्शन करवाएंगे और वो क्यों इलेक्शन का ऐलान नहीं कर सकते, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इमरान खान की बेल का केस लाहौर हाई कोर्ट के अंदर लगा हुआ है और जज साहब डटे हुए हैं और 2 नंबरी पकड़ी गई है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और चौधरी जो है चौधरी परवेज इलाही और मोनस इलाही इस वक्त वो शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। इन सारी चीज़ों पे बात करेंगे। बहरहाल बात शुरू करते हैं कल रात मैं एक मेडिकल स्टोर के ऊपर गया तो दवाई लेने के लिए, तो वो बोल टीवी लगा के और देख रहा था गौर से रात को 2-2:30 बजे के करीब। तो मैंने कहा यार ये क्या देख रहे हो, इतनी टेंशन, इतनी स्ट्रेस, इन्होंने तबाही मचाई हुई है और जो है ना आपको अपना ब्लड प्रेशर जो है ना, कहता है ये सच बोल रहे हैं। मैंने कहा अच्छा क्या सच बोल रहे हैं? कहते जी ये ऐसे जाहिर सी बात है, पीटीआई का हमायती था, टीवी देखते पता चल जाता है कि कौन सी जमात को ये सपोर्ट कर रहे हैं। और कहता जी सच तो हुण पता चले है, 70 साल के बाद सच हुण पता चले है। उसी सच से मुतल्लिक ये खत है इमरान खान का जो उन्होंने आरिफ अलवी को लिखा है और उन्होंने उनसे 4 चीज़ों का मुतालबा किया। वो 4 चीज़ें क्या हैं? पहली चीज़ वो ये कहते हैं जी आपने जनरल बाजवा साहब ने जावेद चौधरी को कहा है कि उन्होंने ये कहा कि इमरान खान जो है वो पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक, हम ये समझते थे कि इमरान खान पाकिस्तान के लिए ख़तरनाक हो गया है, ये हम कौन है, ये हम का तयन किया जाए, इसका मतलब क्या है, इसकी इंक्वायरी की जाए। दूसरा उन्होंने कहा कि शौकत तरीन के 8 अरब रुपए के करप्शन के केसेस ख़त्म करवाने का उन्होंने इकरार किया है, जबकि फ़ौज का ये एक इदारा है, उसके ये सरबराह हैं और जो वजारत दिफा के अंडर आती है, तो ये दूसरे इदारों को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? कितने भोले हैं इमरान खान। चलो उसके बाद उन्होंने ये कहा है कि आप नैब का हो गया। उसके बाद उन्होंने कहा है कि आफ्ताब इकबाल को फ़ोन करके इन्होंने खुद कहा है कि इन्होंने ऑडियो रिकॉर्ड की है वज़ीर आज़म की, तो इन्होंने किस कानून के तहत मुंतखब वज़ीर आज़म की ऑडियो रिकॉर्ड की है और उन्होंने कहा है कि इनके खिलाफ इंक्वायरी की जाए और आइन के आर्टिकल 44-45 का भी जिक्र किया गया है। लेकिन बात यह है कि इमरान खान सिर्फ हमेशा आधा सच क्यों जानना चाहते हैं? क्या हमें ये पता नहीं चलना चाहिए कि 2014 के जो धरने थे उसका सहूलतकार कौन था? क्या हमें ये नहीं पता चलना चाहिए कि सारे मुल्क के सियासी लोटे इकट्ठे करके किसने इमरान खान की गोद में डाले? क्या हमें ये नहीं पता चलना चाहिए किस तरीके से आरटीएस सिस्टम बिठाया, किसने बिठाया और इमरान खान को कैसे मतलूबा नताइज दिलवाए गए? इमरान खान की हुकूमत किसने बनवाई? कौन अरकान असम्बली लाता था? ख़ास तौर पे आमिर लियाकत और कर्नल लियाकत का इसके अंदर बहुत ज़्यादा किरदार है। आमिर लियाकत ने बता दिया था कि हम आए नहीं, हमें लाया गया है। किस तरीके से असम्बलियाँ चलती रहीं, किस तरीके से दीगर चीज़ें चलती रहीं। नैब को किसने फोर्स किया था कि सियासी मुखालफिन को इमरान खान के ला के जेल में डाला जाए और उनको कैद किया जाए, उनके ऊपर मुकदमात बनवाए जाएँ, और ये सारी की सारी तफसील भी आनी चाहिए और पूरा कट्ठा चट्टा सारे का सारा एक साथ ही बाहर आना चाहिए। शाहिद खाकान अब्बासी ने एक अहम इंकशाफ किया। उन्होंने कहा है कि सिर्फ और सिर्फ अगर एक्सटेंशन के खिलाफ कोई था जनरल बाजवा की तो वो मियां नवाज शरीफ था, उसके अलावा सब एक्सटेंशन देना चाहते थे। और उन्होंने ये कहा कि जनरल बाजवा भी एक्सटेंशन लेना चाहते थे। मरियम नवाज का कंट्रोल नून लीग के ऊपर मजबूत करने की कोशिश की जा रही है, जिसकी वजह से इख्तलाफात खुल के सामने आ गए हैं। आपको याद होगा कि शाहिद खाकान अब्बासी से पहले कह चुके हैं कि अगर मेरा वजीर खजाना अगर कोई होता तो वो इसहाक डार ना होता, मिफ्ता इस्माइल होता। यही बात शहबाज शरीफ भी कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि बड़े इख्तलाफात चल रहे हैं, मिफ्ता इस्माइल को लाना चाहते हैं लेकिन वहाँ से मुखालफत की जा रही है। इधर से मरियम नवाज ने हाथ खड़े कर दिए, उसने कहा है कि ये जो हुकूमत है इसकी जो कारकर्दगी है वो
نون لیگ کی نہیں ہے. بیسیکلی وہ کہتے ہیں نا جی میٹھا میٹھا ہاں پر کڑوا کڑوا تھو. تو اپنے مقدمات بھی ختم کروا لیے نیب سے اور ضمانتیں بھی مل گئیں, عدالتوں سے فیصلے بھی آ رہے ہیں, آ کے یہاں پہ کمپین بھی کر رہی ہیں, پروٹوکول بھی مل رہا ہے, وزیر اعظم ہاؤس کے اندر بیٹھ کے اپنے دمادوں کے کام بھی کروا رہی ہیں, پتہ نہیں کیا کیا کر رہی ہیں, سارے فائدے سمیٹ رہی ہیں. لیکن جو مہنگائی کا ایک ڈسکریڈٹ ہے اس کو کسی صورت بھی لینے کے لیے تیار نہیں ہے. سارے کے سارے ایک جیسے ہی ہیں اور صرف اور صرف اپنا فائدہ دیکھتے ہیں. تو اب لگ یہ رہا ہے کہ نون لیگ کے اندر ایک انتہائی شدید دراڑ آ چکی ہے, اور یہ جو عاطف شاہ نون لیگ کے اندر چل رہا ہے یہ کسی بھی وقت پھٹنے والا ہے. الیکشن کمیشن جو ہے وہ انتہائی بے بس ہو چکا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ جی آئین کے تحت آپ کو 90 دنوں کے اندر الیکشن کروانی ہے, لیکن وہ کہتا ہے کہ بھائی آئین کے جو آرٹیکل 105 ہے اس کے تحت الیکشن کمیشن تو انتخابات کا اعلان ہی نہیں کر سکتا. انتخابات کا اعلان اگر کوئی کرے گا تو وہ گورنر یا صدر ہیں, اس کے علاوہ اور کوئی نہیں کر سکتا. اور دوسرا وہ کہتے ہیں کہ جی ہم الیکشن کہاں سے کروا دیں, ہم جی ایس ٹی کو لیٹر لکھتے ہیں کہ ہمیں سیکورٹی چاہیے, تو وہ کہتے ہیں بھائی جان ابھی ہمارے پاس کوئی سیکورٹی نہیں ہے. ہم فوج کو حکومت کو کہتے ہیں کہ جناب ہمیں اتنے ارب روپیہ چاہیے, وہ کہتے ہیں جی معاشی بحران ہے, ملک ڈوب رہا ہے, برباد ہو رہا ہے, ہمارے پاس اس وقت ایک کوڑی ایک آنا بھی نہیں ہے. یہ الگ بات ہے کہ ضمنی انتخابات کے لیے پیسے کر دیے جاتے ہیں, لیکن ضمنی انتخابات کے پیسوں میں اور جنرل الیکشن کے انتخابات میں یا پورے صوبوں کے انتخابات کے اندر جو پیسے اور جو ریسورسز خرچ ہوں گے ان کا آپس میں کوئی کمپیریزن نہیں ہے. عدلیہ سے انہوں نے کہا جی ہم نے کہا ہے کہ ہمیں آر او آفیسر دے دیں جنہوں نے الیکشن کروانے ہیں, ریپریزنٹیٹیو ہوں گے جو وہاں پہ ریٹرننگ آفیسرز. وہ کہتے ہیں جی عدلیہ ہمیں ریٹرننگ آفیسرز نہیں دے رہی, تو ہم کہاں سے الیکشن کروا دیں, ہمارے تو ویسے ہی اختیارات سلب کیے جا رہے ہیں ہمارے, اور ہمیں روکا جا رہا ہے صاف شفاف انتخابات سے. 2-4 ٹرانسفر کرنی تھی, اس کے بغیر گزارا نہیں تھا, وہ کرنی ہے, لیکن اس کے علاوہ بھی ابھی کافی جو علاقے ہیں ان کے ڈی سیز وغیرہ کو بدلنا ہے, جس کے بغیر شفاف انتخابات ممکن نہیں ہے. یہ جو معاملہ ہے انتخابات کا یہ اتنے آرام سے حل ہونے والا نہیں ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید یہ سپریم کورٹ میں جا کے حل ہوگا. بہرحال عمران خان کی بیل کے حوالے سے معاملات کل رات سے ہی پھنسے ہوئے ہیں. عمران خان وہاں پہ بندے اکٹھے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, جن کے پاس خبریں یہ آ رہی ہیں کہ مبینہ طور پہ اسلحہ بھی ہے. پتہ نہیں عمران خان یہاں پہ ریاست کے ساتھ لڑائی کرنا چاہتے ہیں, لوگوں کو جو ہے ایندھن بنانا چاہتے ہیں اپنی سیاست کا, لیکن یہ تو میرے خیال سے کبھی بھی کسی صورت نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ صرف عمران خان ہی نہیں, اس سے پہلے آصف علی زرداری بھی گرفتار ہو چکے ہیں, اس سے پہلے نواز شریف بھی گرفتار ہو چکے ہیں, اس سے پہلے مریم بھی گرفتار ہو چکی ہیں, اور پچھلے 50 سال میں ایک آدھ وزیر اعظم کے علاوہ سارے وزیر اعظم سابق گرفتار ہو چکے ہیں. تو اس طریقے سے آپ اداروں کے خلاف مزاحمت نہیں کر سکتے, آپ کو اپنی سیاسی حکمت کے تحت چلنا ہے. بیل کا جو معاملہ ہے عدالت کے اندر ابھی تک پھنسا ہوا ہے, تھوڑی دیر کے اندر کچھ نہ کچھ ہونے والا ہے. اور ایک 2 نمبری پکڑی گئی ہے کہ وکالت نامہ کل جب ایمرجنسی میں جمع کروایا گیا تو اس کے اوپر عمران خان کے بجائے کسی اور نے ان کے جعلی دستخط کر دیے, اور جب حلف نامہ سامنے آیا تو جج صاحب نے کہا کہ بھائی یہ حلف نامے پہ اور وکالت نامے کے اوپر دستخط مختلف کیوں ہیں. تو وہاں پہ وکیل نے یہ اعتراف کیا کہ جو اس وقت جلدی کے اندر کسی اور نے عمران خان کے دستخط کر دیے, جس کے اوپر عدالت نے کہا کہ ہم آپ کو توہین عدالت لگائیں گے, یا عمران خان کو لگائیں گے یا وکیل کو لگائیں گے. بہرحال یہ معاملہ چل رہا ہے ابھی, اور عدالت جو ہے کل رات سے لے کے اب تک 3 مہلت دے چکی ہے. ہمیں یہ چیز دیکھنی ہوگی کہ کیا ہمارے سسٹم بالکل بوسیدہ ہو چکا ہے, کیا وہ صرف اور صرف طاقتور کے لیے, کیوں طاقتور کو مہلت دی جاتی ہے اور غریب کو فوری طور پہ اٹھا کے سیدھا جیل میں ڈالا جاتا ہے اور روب بنایا جاتا ہے کہ یہ سسٹم ہے, اور سسٹم کو اگر فالو نہیں کریں گے تو آپ کا یہ انجام ہوگا. بہرحال چودھری جو ہے وہ اس وقت شدید عطاب کے اندر ہیں اور ان کے اوپر مقدمات بنائے جا رہے ہیں. نیب کے اندر انکوائری شروع ہو چکی ہے چودھری پرویز الہی اور مونس الہی کے اوپر کہ انہوں نے کس طریقے سے کک بیک لی. ٹرانسفر پوسٹنگ کے حوالے سے بھی محمد خان بھٹی کو بھی جو ہے شامل تفتیش کیا گیا ہے. وہ ویسے ہی آپ کو پتہ کافی دنوں سے غائب ہے, پتہ نہیں کس کی حراست کے اندر ہے. لیکن ایک خبر جو شیخ رشید کے لیے اچھی ہے کہ ان کی ضمانت منظور ہو گئی ہے اور وہ اب رہا ہو جائیں گے. اس حوالے سے بہرحال ڈیولپمنٹس جو ہیں بڑی تیزی سے آ رہی ہیں. جیسے کوئی اور لیٹسٹ اپڈیٹس آئے گی انشاءاللہ ہم آپ کو اس سے آگاہ کریں گے. آئندہ تک لے جا دیجیے. اللہ حافظ.